बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम 3 बड़ी और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहली खबर यह है कि एतजाज़ अहसन को बिलावल हाउस के दरवाजे के ऊपर किसने रोका, इसकी वीडियो कहां पर है और ये असल में कंट्रोवर्सी है क्या। दूसरी बड़ी और इम्पॉर्टेंट खबर यह है कि वाइस चेयरमैन या वाइस कप्तान शाह महमूद कुरैशी अदालत से रिहा होने के बाद सबसे पहले कहां पर गए और उन्होंने कप्तान के हवाले से क्या इम्पोर्टेंट पैगाम दिया है और इस एक्टिविटी से उन्होंने क्या शो किया है। तीसरी बड़ी और इम्पॉर्टेंट खबर यह है जो इस वक्त बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है। इकोनॉमिक क्राइसिस है पाकिस्तान में और गुज़श्ता एक साल में 13 जमातें जो इस वक्त इक़्तिदार में हैं, इन्होंने कौन से रिकॉर्ड कर्जे लिए हैं खुश, और ऐसे ऐसे इंकशाफात अब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानब से सामने आए हैं। कल तक ये कह रहे थे कि इन्होंने 27 रुपये डॉलर को सस्ता कर दिया ओपन मार्केट में, वो उसका क्या बना, ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जो हम आगे चलकर आपको बताएंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं शाह महमूद कुरैशी साहब को, जो लाहौर हाई कोर्ट का जो पिंडी बेंच है उसने रिहा किया 3MO के तहत। आपको पता है उनको बार बार जब अदालत रिहा कर रही थी बार बार उनको गिरफ्तार किया गया और उनसे भी हर मुमकिन कोशिश की गई कि वो पार्टी छोड़ें और इमरान खान से लातल्लकी का इजहार करें, लेकिन उन्होंने साबित कदमी दिखाई और हर मुमकिन और हर तरीके के प्रेशर के बावजूद, यानी कि उस वक्त जब उनको जेल में लॉयर से मिलने की इजाज़त नहीं थी, उनका बेटा नहीं मिल सकता था, उनकी बेटी नहीं मिल सकती थी, उस वक्त भी फवाद चौधरी को ये एक्सेस दी गई। उसके साथ मौलवी महमूद थे, उनके साथ जो है इमरान इस्माइल थे, उनको इजाज़त दी गई। मकसद ये था इमरान खान के ख़िलाफ़ एक बड़ी बगावत खड़ी करना, इमरान खान को माइनस करके अगर किसी एक बंदे ने माइनस इमरान खान होने से बचाया है तो वो शाह महमूद कुरैशी हैं। और उन्होंने ओपन अब ये कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उनको ये पैगाम दिया कि वो इंसाफ के साथ खड़े हैं, वो हकीकी आज़ादी की इस जद्दोजहद में हर जो दस्ता है उसके अव्वल पे आपको नज़र आएंगे। और उन्होंने ये पहले इंसान होंगे जो उन्होंने कहा कि वो चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से मिलेंगे और 1 माह के दौरान जो उन्होंने ऑब्ज़र्व किया है, अपनी जो शेयरिंग्स हैं वो इमरान खान को बताएंगे। ये पहले इंसान होंगे जो ज़मान पार्क में जाकर ओपनली इमरान खान को मिलेंगे और इन्होंने ऐलान भी किया है कि ये इमरान खान को मिलेंगे। दूसरी जो खबर मैंने आपके साथ आपको बोला था कि मैं आपके साथ शेयर करूंगा वो है एतजाज़ अहसन साहब के हवाले से। अभी रिसेंटली एतजाज़ अहसन साहब मीडिया के ऊपर आए और उन्होंने बड़ी दबंग प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसमें उन्होंने ये कहा है कि जो ऑडियोज़ आ रही हैं ये नून लीग की ऑडियोज़ क्यों नहीं आ रही, पीपल्स पार्टी या किसी दूसरी जमात की ऑडियोज़ क्यों नहीं आ रही, सिर्फ जजेस की ऑडियोज़ आ रही हैं, या वो लोग यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो चलो निशाने पे है उनकी आएँ, उसका मसला नहीं है। मसला ये है कि जजेस की ऑडियोज़, मतलब कि हर तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को टारगेट किया जा रहा है। इस हवाले से उन्होंने ये बड़ी अजीब बात की कि 2 जो घरेलू ख़वातीन हैं वो आपस में बात कर रही हैं और इसके बाद ऑडियो जो है मंजर आम पे ऊपर आती है और इल्ज़ाम ये लगता है कि ये चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब की सास हैं और इनको साबित करना मुमकिन नहीं है। एतजाज़ अहसन ने ऐसी बहुत सारी बातें की हैं, ये एक बड़ी लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस है, इसको कवर नहीं किया जा सकता, लेकिन इसमें 3-4 ऐसे पॉइंट्स हैं जो मैं आपके सामने रख देता हूँ। एक तो उन्होंने ये इंकशाफ किया है कि एक ऐसी ही ऑडियो सामने आई थी जिसमें कहा यह जा रहा था कि चौधरी एतजाज़ अहसन साहब बिलावल हाउस गए हैं और उनको दरवाजे के ऊपर रोक लिया गया है और वहाँ से उनको वापस भेज दिया गया है। उन्होंने ये बताया कि वहाँ पर मीडिया हर वक्त यानी 24 घंटे मीडिया बिलावल हाउस के बाहर होता है। बड़े मोतबर लोगों ने यानी उन्होंने गिला शिकवा भी किया कि ये खबर चलाई है, अगर मेरे साथ ऐसा हुआ होता तो इसकी वीडियो सामने आनी चाहिए थी, और अगर कोई वीडियो नहीं है तो इस खबर को चलाने वाले अपनी इस्लाह ज़रूर कर लें।
ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات انہوں نے کہی کہ نگران جو حکومت ہے وہ بیسیکلی نیوٹرل ہوتی ہے، ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ کنٹری میں یا صوبے میں الیکشنز کروانے آئے ہیں اور ان کو ہر طریقے سے اپنے آپ کو یہ شو کرنا ہوتا ہے کہ یہ نیوٹرل ہیں۔ یہ میں آپ کو واقعہ سناتا ہوں، شاید آپ کی نظر سے بھی یہ بات گزری ہو۔ 2013 میں ایک وزیر اطلاعات تھے جنہوں نے اپنی ایک پریس کانفرنس میں اتنی سی بات کہہ دی تھی کہ نواز شریف فیورٹ ہیں، وہ الیکشن جیت سکتے ہیں۔ یہ ایک کامن سی بات تھی اور ہر بندے کو پتا تھا کہ نواز شریف 2013 میں سب سے مضبوط جو کینڈیڈیٹ ہیں اور وہی یعنی نو لیگ الیکشنز جیتے گی، لیکن صرف اتنی بات کرنے کے اوپر بھی ان کو ہٹا دیا گیا تھا عہدے کے اوپر، اور اتنا بڑا بھونچال آ گیا تھا کہ یہ پتہ نہیں انہوں نے کیا بات کر دی ہے۔ اور یہاں پر نگران حکومت کے جو وزیر اطلاعات ہیں عامر میر صاحب، وہ ایک جج کے اوپر الزام لگاتے ہیں جس نے چودھری پرویز الہی کو چھوڑا تھا، یعنی کہ آپ یہ تو چھوڑ دیں کہ آپ نے نیوٹرل ہیں، وہ ہر ایک کو پتہ ہے کہ آپ نیوٹرل نہیں ہیں، یا آپ نے پچھلے جو گل کھلائے ہیں عمران خان کے خلاف یا دیگر جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے خلاف، لیکن یہاں پر ایک چیز آپ کو یاد رکھنی ہے، وہ یہ کہ بھئی آپ تو اگر نون لیگ کی حکومت بھی پنجاب میں ہوتی تو شاید اس طرح کا سلوک پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نہیں کیا جاتا، اور یعنی میں کہتا ہوں یہ بہتر ہے کہ کیئر ٹیکر کے بجائے نون لیگ کو حکومت دے دی جائے اور وہ آ کے الیکشنز کروا لیں، ان سے تھوڑی سی امید کی جا سکتی ہے۔ لیکن اس نگران سیٹ اپ سے یہ امید کرنا کہ یہ فری اینڈ فیئر الیکشنز کروائیں گے، یہ تو دور کی بات ہے، یہ تو اداروں کے اوپر الزامات کرنے کے اوپر اترے ہوئے ہیں اور ججز کے خلاف الزامات لگا رہے ہیں۔ اعتزاز احسن صاحب نے مزید یہ بات کہی کہ مریم نواز جو ہیں وہ اس وقت عمران خان کی 12ویں کھلاڑی ہیں۔ عمران خان کا نو ڈاؤٹ 9 مئی کے واقعات کے بعد بڑے پیمانے کے اوپر یعنی پارٹی کے رہنماؤں نے ان کو چھوڑا، لیکن جو تجزیہ کار اس بات کے اوپر ابھی بھی متفق ہیں یا جو سروے سامنے آ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کی جو مقبولیت ہے اس میں کسی قسم کی کمی نہیں ہوئی، اگر ہوئی بھی ہے تو وہ اتنی زیادہ نہیں ہے جو پاکستان تحریک انصاف کو ڈیمیج کر سکے۔ ہاں، جو الیکٹیبلز کا ووٹ تھا وہ ڈیمیج کر سکتا ہے، اور اعتزاز احسن صاحب نے یہ مشورہ دیا پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کو کہ آپ بے فکر ہو جائیں، آپ کے تمام جو کام ہیں وہ مریم نواز کر رہی ہیں اور وہ آپ کو ووٹوں کی کمی نہیں ہونے دیں گی، اور وہ آپ کی جو جسے کہتے ہیں پاپولیرٹی یا پھر آپ کی جو مارکیٹنگ ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے وہ کام کر رہی ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے انسداد دہشت گردی اور ملٹری کورٹس کے حوالے سے بھی کچھ چیزیں ڈسکس کیں کہ یہ 2019 میں ختم ہو گیا تھا، اس طرح کی باتیں بھی انہوں نے کی ہیں۔ اور ایک بات انہوں نے اور کہی کہ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ 90 دن میں الیکشنز نہیں ہوئے تو کیا ہوا ہے، آئین تو ٹوٹنا تھا، ٹوٹ گیا ہے۔ تو اس کے اوپر انہوں نے بڑی ایک ایگزیکٹ ایگزامپل فٹ کی اور کہا کہ اگر آپ ایک قتل کر لیتے ہیں تو آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے میں قاتل بن گیا ہوں، تو اب میرے کو مزید میں جتنے مرضی قتل کروں، تو ایک دفعہ آئین آپ نے توڑ دیا، اس کے بعد آپ کو ہرگز یہ اجازت نہیں دی جا سکتی کہ آپ پھر آئین کو توڑیں۔ اور چیف جسٹس کو مخاطب کر کے انہوں نے کہا کہ آپ نئی ڈیٹ دیں الیکشنز کی، یہ آئین میں واضح جب لکھا ہوا ہے کہ بھائی 90 دن میں الیکشنز ہونے ہیں، تو پھر چیف جسٹس کو بھی یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ پولیٹیکل پارٹیز کو بولے کہ آپ مل کر بیٹھ کر کوئی تاریخ دے دیں، کچھ طے کر لیں، صلح کر لیں، صفائی کر لیں۔ آپ پنچایت کر رہے ہیں یا آپ رول آف لا جو ہے اس کو اپلائی کر رہے ہیں یا اس کے اوپر عمل درآمد کروا رکھے ہیں، یہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے جس کے بارے میں یعنی کہ چیف جسٹس کے اوپر بھی کرٹیسزم ہو رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی جانب سے بھی، اور وہ لوگ جو آئین اور قانون کو سمجھتے ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب کس طرح کے فیصلے دے رہے ہیں، اور ظاہر ان کے اوپر پی ڈی ایم نے ہر طریقے سے پریشر ڈالنے کی کوشش کی، اور لگتا بھی یوں ہے کہ کسی نہ کسی لیول کے اوپر یہ پریشر کام بھی کر رہا ہے۔ اور جو دھرنا ہوا تھا سپریم کورٹ کے سامنے اور واضح طور پر سپریم کورٹ کے ججز کی توہین کرنا تو دور کی بات، ان کے گھر تک میں گھس گئے ہیں، اس کے باوجود بھی کوئی فیصلہ جو ہے یعنی کوئی ایسا فیصلہ نہیں آیا ہے، یعنی جو سپریم کورٹ میں چلا گیا اس کو انہوں نے فیور دے دینی ہے، وہ عمران خان ہو، شہباز شریف ہو، جو بھی ہو، جو سپریم کورٹ چلا گیا اس کو فیور ملنی ہے اور وہ ہر ایک کو مل رہی ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں آخر کے اوپر
13 جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو یہ دعویٰ لے کر حکومت میں آئی تھیں کہ وہ غریب جو عوام ہے اس کا خیال رکھیں گی، اس کو ریلیف دیں گی۔ اب تو بجٹ ایک پیش ہونے جا رہا ہے، لیکن اس سے پہلے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے کچھ ڈیجٹس، کچھ فگر سامنے آئے ہیں جنہوں نے پوری پاکستانی قوم کو ایک ہلا کر رکھ دیا ہے کہ یار یہ کر کیا رہے ہیں۔ 13 جماعتوں کی ایک سال کی حکومت نے ریکارڈ قرضے لیے ہیں اور 15,500 اضافی قرضے جو عام روٹین میں اتنے سال میں لیے جاتے ہیں 15,000 ارب اس سے اضافی قرضے لیے ہیں، اور دوسرے نمبر کے اوپر ٹوٹل انہوں نے 58,500 ارب قرضے لیے ہیں۔